اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چلو ہم پھر سے آغاز کرتے ہیں شیخ العالم کی جو میسیج ہے مسلمانوں کے لیے، اس طرح سے اس نے اشعار میں ان کو قید کیا۔ پہلا آپ کے سامنے یہ حاضر بیان پیش ہے۔ اس دبان پن زن نٹک، اس دبان پن زن نٹک، اب اس دبان لگی رس، اب اس دبان لگی رس، محمد روید ابلیس رٹک، خدای بتوی خطق کس، خدای بتوی خطق کس۔ یت واو حالے چون کس زالے، یت واو حالے چون کس زالے، تل کن زالس علم تدی، برکت ترویت سکت پالے، سوری علم چھس الف لام دی۔ خدا چھو اکوی، خدا چھو اکوی، ناو چھس لچا، ذکر روس اک کچھا مو، عمر ممن اکوی پچا، رزق روس اخ مچھا مو، رزق روس اخ مچھا مو، رزق روس اخ مچھا مو، اکھا کران محنت اتھو، اکھا کران محنت اتھو، تمس پران وتی شان، تمس پران وتی شان، یخا زینان بہیت اتھو، یچی ربس پانستان، یچی ربس پانستان۔ چالن چی وزمل تو ترٹ، چالن چی وزمل تو ترٹ، چالن چی منلن گٹکار، چالن چی منلن گٹکار، چالن چی پان کڑن گرٹ، چالن چی منز اتھس ہن نا، چالن چی پربتس کرنی اٹ، چالن چی پربتس کرنی اٹ، چالن چی ایک وٹکھن زہر کا۔ ہاں میری پیاری ویورس، میرے دوستوں، بھائی اور بہنوں، اس کو دیکھ کر ہمیں یہاں سے ضروری ریسپونڈ کیا کرو کہ آپ کو کیسا لگا، کیسا لگ رہا ہے، اور کیا کیا ہم آگے آپ کے سامنے شیئر کریں گے۔ آپ شیئر بھی کرو، لائک بھی کرو، سبسکرائب بھی کرو، سب کچھ دھیرے دھیرے آپ کو ہم یہاں پر بہت ساری ویڈیوز، بہت ساری نالج سے اجاگر کریں گے۔